बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मुल्तान पुराना शुजाबाद रोड खोखरा के अंदर जनाब एक ऐसी वारदात होती है। मेरे साथ जनाब ये एक भाईजान मौजूद हैं। इस पर जनाब एक शाम को एक बहुत बड़ी वारदात हुई और ऐसी वारदात हुई जनाब जो इसकी सोच से भी जनाब जो है ना बदतर है, क्योंकि जनाब अभी मगरिब से थोड़ा सा दूर, अभी इशा भी नहीं हुई, इशा से पहले पहले इनके जनाब जो है ना मोटरसाइकिल लूट लिया गया, इनके पैसे लूट लिए गए और उसके साथ साथ जनाब जो है ना इनका टच मोबाइल भी था वो भी लूट लिया गया। और कौन लोग थे और कैसे इन पर धावा बोला, कैसे हमला किया और सारी डिटेल सारी सूरत हाल जनाब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या हाल है? शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। अपना नाम बता दीजिए। खिज़र अब्बास। खिज़र अब्बास मेडिकल स्टोर वाले मशहूर हैं जनाब। इनकी दुकान है मुल्तान खोखरा चौक से जनाब जो है ना 4-5 किलोमीटर दूर बुच फाटक है। तो उन पर इनका माशाल्लाह डॉक्टर भी हैं और उसके साथ साथ मेडिकल स्टोर भी है। अच्छा खिज़र भाई, आपसे पूछना चाहते हैं उस वक़ूआ के बारे में, उस वारदात के बारे में। क्या वाक़या हुआ, कैसे वाक़या हुआ और कौन लोग थे? कोई पता चला या नहीं चला? क्या मामला हुआ? वाक़या तो सर मैं बस 9 बजे जा रहा था, तकरीबन 8:30-9 का टाइम था। अच्छा। मैं तो मतलब हमारे लिए तो ये रोड ऐसे जैसे कैंट है, क्योंकि 15 साल से हम जाते हैं यहाँ से। अच्छा। तो मतलब बस पता ही नहीं चला। वो पहले तकरीबन टारगेट में ही थे, मेरे टारगेट में। सही है। वो आड़ी वाले से थोड़ा सा पीछे ना, आड़ी वाले मैनर से थोड़ा पीछे। अच्छा। वो इंतज़ार में बैठे थे भाई। अच्छा। ये कहाँ से जाता है, मतलब मैनर से जाता है या सीधा भाई रोड तालाब वाली साइड में जाता है। अच्छा। मैं सीधा गया, बस वो इतने में यानी 1 या 2 मिनट गुजरे। आप अकेले थे? अकेला था। अच्छा, सही बात। 1-2 मिनट गुजरे, जब मैं तालाब पे पहुंचा ना, तालाब बचने को तालाब है। हाँ, सही बात। बस पता ही नहीं चला पीछे से वो आगे। कितने बंदे थे? 3 बंदे थे। 3 बंदे थे। हाँ, कितनी मोटरसाइकिल थी? 3 बंदे थे, 1 मोटरसाइकिल थी। एक मोटरसाइकिल? हाँ बस। अच्छा, कौन सी मोटरसाइकिल थी वो? वो सर ऐसे पुरानी थी। वो जब उन्होंने मुझे वो किया ना, मैं तो हर चीज़ भूल गए ना। नहीं, 125 पे आए थे या कोई और छोटी मोटरसाइकिल? पुरानी छोटी अच्छा, मोटरसाइकिल। छोटी मोटरसाइकिल थी। अच्छा। और सबसे पहले आकर उन्होंने आप पर क्या अटैक किया? सबसे पहले सर उन्होंने बस गन रखी? हाँ। सही बात है। और क्या बोला आपको? बस यही बोला, बोले नहीं है वो मुझसे ना। अच्छा। बोले बिल्कुल नहीं ज़्यादा। उन्होंने गन रख के सिर्फ जेबें तलाशी की हैं, नीचे वाली जेब, ऊपर सब कुछ, अच्छा। मोबाइल, पैसे और बस बाइक की चाबी लिया। अच्छा। फिर कहा है भाई इसको आप फायर मारो और चलें। उन्होंने क्या बोला कि फायर मारो? हाँ, एंड में उन्होंने यही कहा है। क्यों, दुश्मन थे कोई? ये नहीं पता ना सर। अच्छा, मतलब चीज़ें ली, आपकी बाइक भी ली, आपके मोबाइल भी लिया, आपके पैसे भी लिए और उसके बाद एंड में क्या कहते हैं इसको फायर मारो? हाँ भाई आप फायर मारो। मैं कहा सर ये क्या कह रहे हैं आप? अच्छा। तो मैंने हर चीज़ दे दिया आप बोल के। सही। पर वो जब उन्होंने ये बात की ना, फिर तो मैं आगे भागने लग गया। अच्छा। मैंने कहा पीछे तो वैसे फायर मार रहे हैं मुझे। सही। जब उन्होंने ये बात अच्छा, यानी फायर का नाम सुनते ही आप आगे की तरफ भागने लगे? भाग भी, मेरा दिमाग हाँ, सही बात है। एकदम इंसान को जिंदगी मौत का मसला है ना। मैंने जब ऐसे पिस्तौल ने देखा तो जब सर पे आ जाए साहब ज़ाहिर सही बात है है। भूल जाती है। आपका मोटरसाइकिल कौन सा था? CD मेरा न्यू 24 मॉडल था। 24 मॉडल न्यू, मतलब CD मोटरसाइकिल था। और पैसे कितने थे आपके? पैसे तो ज़्यादा नहीं थे, तकरीबन कोई 15-20 होगा। 15-20 हज़ार आपके पास कैश भी था। और मोबाइल कौन सा था? मोबाइल वह 17 है, तकरीबन 40-45 हज़ार। 40-45 हज़ार का मोबाइल भी था, मोटरसाइकिल भी था और उसके बाद 15-20 हज़ार कैश भी था। मतलब टोटल मिला के 1.5 लाख ऐसे भी ज़्यादा होता है ना? तकरीबन 2 से अबव होता है। अच्छा, 2 से भी ज़्यादा मतलब जो है ना उन्होंने रात लूट लिया है। अच्छा, तो ये वक़ूआ पहले भी हुआ या सिर्फ आप के साथ वहाँ पे हुआ है? तकरीबन सुन रहे हैं भाई, पहले भी वहाँ पे होते हैं। अच्छा। आप रात का उनका टारगेट सिर्फ मैं ही था सर। वो यहाँ से देखते रहे, जैसे भी उनका सिस्टम होगा। नहीं, आपने जब 2 चोर देखे, 2 डाकू देखे आपकी तरफ आते हुए, आपने आकर देखा तो यंग जवान थे या कोई पक्की उम्र के थे? वो ऐसे यानी कि यंगी थे हमारी तरह, जैसे वो मुझे जानते। तो नकाब? अच्छा, मतलब तीनों ने यानी आपको ऐसे लगा कि जानने वाले हैं कोई? हाँ, ऐसे नकाब उन्होंने नहीं उतारा? वो शायद मुझे जानते मगर मैंने उनको नहीं पहचाना। आप क्योंकि रात का टाइम था ना। सही बात है। तो मतलब यंग जवान थे? यंग सर। अच्छा, तो जैसे ही आप पहुंचे वहाँ पर उन्होंने आप पर टारगेट किया और सारी चीज़ें आपसे छीन ली? जी। अच्छा, उसके बाद फिर आपने क्या आगे अमल किया? पीछे भागता आया उनके, तकरीबन कोई पहले तो वो चले गए, फिर यानी कि चिल्लाया थोड़ा बहुत।
کوئی وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں تھا؟ کوئی ادھر ادھر سے کوئی 5 منٹ بعد ایک بائک آئی، وہ دوست تھا میرا، اچھا، وہ پیچھے بائی چانس آیا، اس نے مجھے چڑھایا اور وہ یہاں لے آیا۔ آپ کو مطلب گھر لے آیا ادھر ادھر میڈیکل اسٹور پہ آپ کو دوبارہ لے آیا؟ ادھر سے پھر گئے وہاں پہ FIR وغیرہ یہ وہ، مطلب آپ نے جتنے بھی پھر پروسیس ہیں مکمل کیے ہیں، پولیس وغیرہ آئی ہے، انہوں نے جانچ پڑتال کی ہے، انہوں نے پھر کیا کہا ہے؟ بس انہوں نے کہا ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ کام۔ اچھا، مطلب آپ کا 2 لاکھ روپیہ نقصان ہو گیا ہے ایک رات کی، مطلب چند سیکنڈ کے اندر، جی، تو آپ کا سب کچھ لوٹ لیا گیا ہے، اس کے سارا اباب ہے، مطلب زیادہ ہے نا، ہاں ٹھیک ہے، تو اس کے باوجود آپ یہ بتاؤ یہ سارا قصور کس چیز پر جاتا ہے، یعنی کون سے ادارے پر جاتا ہے؟ یہ پولیس کی نااہلی کہہ لیں، یا اس کے بعد جو آج کل چور لٹیرے بہت زیادہ جو ہے نا ڈکیٹیں ہو رہی ہیں صرف اسی ایریا کے اندر، تو اس سے حکومت پاکستان سے کیا گزارش کرنا چاہتے ہیں، اور جو ہمارے ادارے دیکھنے والے پولیس افیسر ہیں ان سے کیا ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں؟ بس ان سے یہی ریکویسٹ ہے، مہربانی کریں، غریب بندے ہیں، اب ہم نے گھر تو چلانا ہے نا اپنا، گزارا تو نہیں، کام بھی کرنا ہے، گھر بھی چلانا ہے، اب گھر تو بیٹھ کے کھا نہیں سکتے ہم، صحیح بات ہے، تازہ گزارا ہے، صاف ظاہر ہے، ہر بندے کو پتہ ہے۔ صحیح بات ہے۔ تو دیکھیں ناظرین کرام، اب ہم اس کو کس چیز کا نام دیں؟ انہوں نے صرف ٹارگٹ کیا ہوا تھا اس بندے کو، ان کو پتا ہے کہ رات کو اس راستے سے گزرنا ہے، حالانکہ پتہ میں نے بس وہ میں دماغ میں نہیں تھا، جو میں مجھ سے کوئی الٹی سیدھی بات نکل جاتی تو صاف ظاہر انہوں نے فائر مار دینا تھا۔ اچھا، مطلب اتنی بالکل آپ کی تاب میں تھے؟ ہاں، اللہ اکبر، یعنی اگر تھوڑا سا بھی یہ بات کرتے، تھوڑا سا جناب ان کے سامنے تکڑ کرتے تو انہوں نے ڈائریکٹ فیٹ ٹھوکنا تھا، یعنی آپ نے اس کے پستول کو دیکھا، کوئی نکلی تو نہیں تھا؟ نہیں، سارا اسٹیل کا، بالکل اصلی تھا، آپ نے دیکھ لیا تھا، وہ کر کے کھڑا رہا، یعنی ہر چیز بالکل، وہ گھوڑے وغیرہ منڈ کے آئے تھے، ہر چیز انہوں نے، یعنی اس کا نشانہ آپ کو ٹارگٹ کرنا تھا، لیکن ان میں سے کسی نے کہا کہ نہ مرو یا کوئی اور وجہ بنی، کیسے آپ موجزانہ طور پر بچ گئے؟ 2-3 بندوں نے انہوں نے کہا بھائی مارو بھائی، اچھا، مارو، بس یہی کہا۔ اچھا، جب میں چیخا چلایا تو پھر انہوں نے کہا، پھر انہوں نے یہ نہیں کہا بھائی نہیں مار دے، وہی پتہ چلا وہ بھگا گئے، اب یعنی وہ اپنا بچاؤ کر کے نکل گئے۔ ہاں، یعنی یہ ہوا دوستو، واردات ہوئی، اور ہر آئے روز واردات ہوتی رہتی ہیں، یہ صرف پہلی واردات نہیں ہے۔ اب یہ بیچارہ غریب بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یتیم بھی، آپ کو بتاتا چلوں، تو اب یہ دن دہاڑے سارا دن کماتا ہے، کمانے کے بعد اب بیچارہ گھر جا رہا تھا، اور تو راستے میں آئے، وہ جاننے والے ہیں، اور کون ہیں دوستو؟ آپ کسی کو اور کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ فلانا بچہ فلاں جگہ سے جا رہا ہے، اتنے بجے گزرتا ہے، اور گزرنے کے بعد جو ہے نا پھر اس کی اتنا مطلب موٹر سائیکل ہے، اس کے پاس فلاں چیز ہے، اس کے پاس پیسے ہیں، یعنی صرف ٹارگیٹ میں بیٹھے تھے کہ فلانا شخص آئے گا تو ہم نے اس کو ٹارگیٹ کرنا ہے۔ تو اب آپ جو ہے نا دیکھنے والے ناظرین کو کیا اپیل کرنا چاہتے ہیں، کیا ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں آپ؟ اب اس وقت کون سی حالت میں ہے، سچویشن، صورتحال کیا ہے؟ بس سر کوئی مہربانی ہو سکے، اللہ پاک کے ہاتھ میں سب کچھ، یعنی کوئی اگر اس طرح کوئی ایسی واقعات، کسی کے اوپر شک یا شبہ یا ایسا کوئی پتہ چلا ہے؟ نہیں سر، بالکل نہیں، بالکل، یعنی کسی بھی طرح کا جو ہے نا اس طرح؟ سر میں اپنے دماغ میں نہیں تھا، جب واقعی بات ہے یار، جب جس پر زندگی اور موت کا مسئلہ آ جاتا ہے انسان کے واقعی ہوش اڑ جاتے ہیں۔ ہمارے سامنے ایک چھوٹا سا کتا گزر جائے تو ہمارے حواس باختہ ہو جاتے ہیں، تو وہاں پر انسان کے اوپر گان نہ جائے تو گان کوئی عام چھوٹی موٹی بات نہیں ہے دوستو۔ تو آج کی جناب ایک بہت ہی ایک افسوسناک خبر ہے، ملتان کے نوائی علاقے بستی کھوکھرا کے اندر ایک انوکھی واردات، اور خضر صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ، اور یہ میڈیکل سٹور والے ہیں، سارا دن بچوں کی کمائی کے لیے جناب یہ کام کرتے ہیں، لیکن گھر والوں کی کمائی کر جیسے گھر سے جانے لگتے ہیں میڈیکل سٹور سے گھر کی طرف، تو راستے میں واردات ہو کر سب کچھ لوٹ لیا جاتا ہے۔ تو ہمارے جناب انتظامیہ سے اور حکومت سے اور جتنے بھی جناب جو ہے سیکورٹی ادارے ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ خدا را اس طرح کے علاقے کا وزٹ کریں یار، ان میں اگر اسی طرح واردات ہوتے رہیں گے تو پھر کون جو ہے نا کسی کا جو ہے نا دکھ درد برداشت کرے گا؟ ہر روز تو کوئی اسی طرح کا نہیں کر سکتا۔ تو آخری اپیل لوگوں سے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ بس سر کوئی مہربانی ہو سکے تو ٹھیک ہے، ورنہ اللہ مالک ہے، بس اللہ پہ چھوڑ دیا بھائی، جو چیز کھا گئے میری جان تو بخش دیا، میری چیز انسان ہے، جان ہے تو جہان ہے۔ ٹھیک ہے، مہربانی سر، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اور آج کی جناب اتنی ہی بڑی یہی اپڈیٹ ہے کہ جناب اپنا خیال آپ کریں، سیکورٹی پر کسی نہ چھوڑیں، بس لوگ آتے ہیں کوئی پیسے لے کر چلے جاتے ہیں، کوئی کام کرنے والا یہاں پہ نہیں ہے، تو لہٰذا کوشش کریں اپنی سیکورٹی خود کریں، آئندہ آپ نے ٹائم پہ جانا ہے گھر، ٹھیک ہے؟ اوکے سر، اوکے۔ اپنے میزبان محمد جنید کو آج ایک بہت بڑی سیڈ سٹوری کے ساتھ دیجیے اجازت، پھر ملیں گے کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، اللہ نے کے بنا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔